حضرت پیر سید ظاہر شاہ رحمہ اللہ علیہ پاک پتن شریف آستانہ ہے ہمارا، تو حضور اللہ ثانی سرکار کی ذات جو ہے وہ صرف فرد واحد ہی نہیں، بہت بڑی شخصیت ہیں. الحمدللہ کہ میں نے آپ میں وہ ساری صفات جو اللہ کے کسی نیک بندے صالح میں ہوتی ہیں وہ الحمدللہ پائی. کہ ہماری خوش قسمتی یہ ہے کہ ہم لوگ ان سے جو ہے استفادہ حاصل کر رہے ہیں. ہمارے علماء و مشائخ کے آپ سربراہ ہیں الحمدللہ. ہاں جی، حضور لسانی سرکار سربراہ اس کو ہی بنایا جاتا ہے جس میں ساری خصلتیں، کوالٹیاں ظاہراً باطناً ہر قسم کی موجود ہوں. تو اللہ پاک نے یہ ایسی ہستی ہمیں عطا فرمائی ہے. دعا گوئیں کہ اللہ آپ سے استفادہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے حضور لسانی سرکار میں یہ بات بھی دیکھی ہے کہ آپ نے خانقاہ کے صرف نہیں ہو کے رہ گئے، بلکہ آپ نے باہر نکل کر امام حسین کی وہ سنت جو ہے اس کو بھی ادا فرمایا ہے. پیر مہر علی شاہ رحمہ اللہ علیہ، آپ نے جب قادیانی کو جو ہے للکارا، تو یہ فتنہ فساد کو ختم کرنے کے لیے بھی حضور آپ میدان میں لسانی سرکار جو ہے آئے. اور مالک حقیقی آپ کا سایہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے، اور ہم درہمیں قدمیں سخنے ہر طرح جو ہے آپ کے ساتھ تیار ہیں، اور مالک آپ کے دست و بازو بننے کی ہمیں توفیق اور ہمت جسارت عطا فرمائے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم.